كيف
سو مچھو نہ ہو جائے، چاہے جیکا بھی قوم چھو نہ ہو جائے، چاہے جہر مکتب فکر سا تعلق نہ رکھنی ہو جائے، بھلے جہر بھی مکتب فکر سا تعلق رکھے، لیکن وہ پن کے ضرر کا بچی نہ تھے سکے، توجہ ہو جائے، پن کے ضرر کا بچی نہ تھے سکے، لیکن واحد قوم ہی مومن آہن جنہ کے کوئی گمراہ کرنے نہ تھے سکے، واحد قوم ابا قوم ہے، ہی واحد قوم نہ جو مومن ہے، توجہ ہے نا بھائی، ہاں مومن کے تو جوان، ہاں مومن میں جو بھی آئے ہن مومن میں وسع آتا ہے، تنگی کیا ہے، توجہ ہے نا بھائی، ہاں ہن امام بارگاہ میں جتنی وسع آتا ہے اتنی مجبور اچھی سکے تو یا نا ہمت کا مطلب کوئی نہ اچھی سکے دو نا تو جی تب تو بڑا آئے یا نا امام بارگاہ میں جتنی وسعت ہے جتنی طاقت ہے بچو آئے یا نا سائے انہیں اعتبار کا ہی جائے تھے مجموعی دو یا ہزار کی وسعت ہے ہزار ہے امام کو نہ اچھی سکے دو توجہ آئے یا نا سائے ایلے نمونے تھا ہر مذہب کے چلے لیو لیکن اللہ ایمان ایلے وسیع رکھو ہے اللہ سمجھو تا گال کے ہے اللہ ایلے ایمان وسیع رکھو ہے چیترا ایدابن ایمان پسمے ماہر کے خبر پہ جی بنے کہ ایمان چون کے کہتا ایمان بھی شہر کے جو نہ لکھو نے ایمان امن اے سکون جو نہ لکھو ہے خواہ رہے ہیں ایمان امن اے سکون جو نہ لکھو ہے ایمان کے بتائی دا بنو سکون ملتا ایمان میں داخل کیا ہوا ہے غور صاحب اٹھ کے چاہتے ہو اس کے لئے ایمان امن کا مل ہوا ہے امن سکون سا ملے تو امن اے سکون جو نہ لو ایمان آئے امن اے سکون جو نہ لو ہر یاد رکھو ہن ایمان میں اچھو بھلے سہی چھکے جھگڑا ہے باہر سے لو اور جو ہے نا چھکے جھگڑا ہے باہر سے لو جکہ دہشت گردی والے باہر چلو جکہ ظلم ہے باہر چلو جکہ غصب ہے باہر چلو جکہ ڈاکو پنوا ہے باہر چلو ہن چاہے تے اترو بس یہ تھی اتر جو تو بچے پا کے مومن جاؤ اللہ تو پھر مومن چلے سلام پر محمد علی محمد اللہ سلام علی اللہ کو کے مومن چاہے خدا گواہ تو پچے پانچے مومن چاہے یا نہ چاہے دہشت گردی ختم کر تو چاہیے نا تو نہ خطروں کے کھیلے ہوتے تو
پستی جو مطلب کی ہو جو جو مومنہ ہے توجہ نہ ہو جائے تو رف الاشیاء بے ازتا بہا ہر شے کے پہنجی ست ساتھ سنیا تو اردو آئے تو جی توجہ نہ ہو جائے ہمیں آؤں ہی تھوڑو آرام آرام سب چوان تاکہ بیا بھی جے کے وہ دھر رہا ہے نو ہے چھو رہا ہے توجہ ہو جائے سائی غور کرو ایمان آسان تھا پھر بھی جے کوئی نہ آتے لیکن ایمان کی سنیا تھے تو رف الاشیاء بے ازتا بے ہا ہر شئے کے پانچی ست سات سنیا تو بھی دعا ہے انہیں یہ مثال یاد رکھی پان ہیٹ بٹھائے متھے بٹھائے بدایا ہو گیا تھا پان ہیٹ بٹھائے یا ہیٹ جی کی خبر پائی یا ہیٹ بٹھائے ہیٹ جی کی خبر پائی یا ہیٹ بٹھائے انہیں کہہ رہے ہو یہ چھت نظر تھی ہے یا متھے آئے اللہ سب جو تک آل کے آئے یہ چھت جگہ ہے یا متھے آئے صحیح ہے نا ادا فلانے کے سجے پاسے بن جا سجے پاسے بن جا مانا ان جو کھبے پاسے بھی آئے اللہ سب جو تک آل کے آئے یہ ایک مثال ہے تمام سادہ مثال ہے اور انہی کے وزید سمجھن کی ضرورت کا ہے سجے پاسوں منا ہم جو کھپے پاسوں کی ہے سجے پاسے کے سجے پاسوں کی نہیں کرنے سے ضرور ہے جو ہم جو کھپے پاسوں کی آئے ٹھیک ہے یا نہیں یہ وہ جو حق جتری آئے آئے یا خوشکہ ہے یا ترہ ہے جو خوشکہ آئے تو ترہ کا نہیں ترہ آئے تو خوشکہ کا نہیں پہانے مسئلہ ہوا ہے ہکڑے مانوا ہے انہی وقت جے ایمان نہ ہے تو پہ بلو تھا ہے کیا کہنے اللہ صحیح اللہ کا حضر جانا ہے جتے جتے بٹھائے بلو تھا ہوتی جو ہکڑے مانوا ہے جے وقت اتا کرتا ایمان نہ ہے تو بلو تھا ہے توجہ آئی ہے نہیں مؤنس کے جو رسو یہ کائی تو آئے دنیا جو تو رف الاشیاء پہ ازتا دیا یہ یاد رکھ جو بس ست شنو ہک جائے تے جمع تھیلے دوسرے گھنے اور آئے ہیں ہارے تو کی ہو چاہی اور یہ تو بھی میں تھوڑا ہے مطلب بھی میں تھوڑا ہے میں کہا سمجھو کیا ہے نا آؤ ایک بھی مٹوایا مجھے بھی مٹوایا یہ بس تو شروع ہے مجھے جائے کہ ماں کی مٹو تھی سکے یہ تو مٹو تھی سکے نا اچھا یہ شیخ خوشکہ ہے ورے جو چونہ طلب بھی آئے خوشک بھی ہوگے طلب بھی ہوگے نیر تو روشنی آئے یا نا تمہاں تو دیکھ روشنی بھی آئے اتھاری بھی آئے یہ تو مجھے سکے نا یاد رکھنے مقام پہ جب ایمان نہ ہے وہ آئے تھا دوسرا ایمان کے مقابلے میں آئے تھا تو جو آئی ہے نا یاد رکھو ہر ایک آئے دوسرا وحدہ لا شریک آئے خدا وحدہ لا شریک آئے توحید مانا خدا وحدہ لا شریک آئے انہی کی صدق تھا ہے شرک تو جو ہمیں عدد ہے انہی کی صدق تھا ہے شرک اچھا دوتا خدا واحد اولا شرک ہے حکروا ہے خدا وہ آہی کن تم تیزتا ہم سے کوئی شرک بھی آئے دورا ہی عدد ہے بابا کیا گئے تو بتا ہے ہمیں بابا حکا ہے واحد اولا شرک تب واحد اولا شرک میں انہی کے مقابلے میں اچھی ہوں شرک جب وحدہ لا شریک کے منع واروا ہے اوہے تھیوے موحد اے جکو ہم جو شریک تو کرا دے انہی جو نارا تھیوے مشرک
سال سنتے تائے نا انہی کے نارے پھولو مشرق حلیثائی و اسلام مقابلے میں اچھیو کفر اللہ سنتے تک آگیا ہے نا مقابلے میں اچھیو کفر تم ہاں چلے محمد رسول اللہ وہ جو آئے ہیں نا رسول خدا اسلام آلو ہاں جے اسلام آئے کفر کون ہے ہکرے مسلمان کے تو مسلمان بھی چاہی کافر بھی چاہی ماشاءاللہ یہ سب نسل آنگی دیئے تھے موکے ہیں
ملائکہ تسجدوں نے آدم اے ملائکہ سبھی سجدے میں کلی پاؤ آدم جا گیا تو سنو آگے بیان کر چکا ہے کیونکہ دوہرانے کی ضرورت نہیں صحیح توجہ ہو تار پہلی حصہ کے ہوگا حضرت آدم تھی روح کا حصہ ہر روح کے حصہ کھپے کے آدم کے کرنا بل ملائکہ کے مسجد اٹھائے سجدے میں کرائے یہ کہ آدم ہی بس عبادت کا کن سجدے کرے لہذا پہلی تو کی کتا ہے توحید جیو واہ بھائی واہ توجہ ہے یا نہ سن یا کیسی عبادت ہے توجہ ہو جی یا کیسی عبادت ہے ہاں ملائکہ کے سجدے کا کن آدم کے آدم کے سجدوں کو دے سجدوں خدا کے آئے کتنوں آدم آئے سب تو لگا دیا نا اللہ تعالیٰ سب صلی اللہ پر محمد ہمیں سب چیز بات دیجئے یعنی وہ ٹائم آئے یہ نگلو بار آئے نا سر تو جی توجہ بودا ہو یہ نگلو بار آئے نا ان نکرے بار کے حیات کے کا گزاری تے وہ قبول کر لو دین کی گزاری تے قبول کر لو جے کہ حرام پائی کی گزاری تے وہ بھی قبول کر لو توجہ ائی ہے نا لیا تا ہن وقت کا وقت ہے ہن کے مذہب سے کھار جیو اللہ سب تو کا کے ہے نا یہ نکرے کا وقت ہن کے سے کھار نماز چاہے روزہ چاہے حج چاہے خدا چاہے رسول چاہے آج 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 ان کے سے کھار نہ ہو جو یہ مٹو تیتو میں تو حسین حسین کا تو ہو جائے علی علی کا تو ہو جائے کلت آواز سا سلوان کو محمد آپ کا جو یہ بھی اچھا جلے بڑو بارا مسئلے بڑو آئے یہ نگرہ بار کے کہتے ہیں کنتے معاشرے میں حضرت آگا تم تو لگا کے ہیں نا گندے معاشرے میں حلتا کرتا تھی تھا چلے ان کے گھر بھی وہاں ملے مانے ان کے خدا نہیں تھی ملے اگر ان کے خدا بھلی ملے تو بھلا دیتا بھلی ملے تو بھلا دیتا پر یہ تبھی آئے تیرے گھر کے معاشرے پر جو بھلو ہوتے اللہ سب جو تک آگے آگے حرام آئے حرام آئے ہمیں سجا جواب جاتا ہم آئے حرام تو کون ہے صحیح طرح جو ہے نہ ہوئے میں جو والد صاحب پر ہوں مولانا غلام مہدی علی اللہ مقام ہوں اللہ دے ہوں جا درجات بلند کریں ایک دفعہ ہی دکان پہ وجہ بیٹھے ہوتا ہے کتھا نہیں لگا رہا ہے ایک دکان پہ جو مولا جو دکان ہوتے اس طور دکان ہوتے ہاں اتنے والد صاحب علی بیٹھے ہوتے کرو آئیو کرو آئیو کرو آئیو یہ کہ بھالا تک پہتا ہاں بولی صاحب بیٹھا ہے یہ نجرہ نجرہ مار دیا کیا چیز ہے ارے وہ کچھا ہم بھی بیٹھا کر اس لئے والد صاحب علی ہی ہکرے کے سر گئے ہیں بھائی بھائی وہ آئیو اچھی کرے سائن بدھا بھلا تو جا امام گھنا ہے کیا سمجھو تا ہے ارے بابا تمہا گلائیو تمہا گا کون تو پوچھا ہے تمہا گلائیو تمہا گا کون تو پوچھا تو جا امام گھنا ہے تو اسی مکھے خبر جائے تیسے جو آئے ہو ولی بلی کے چھلے ہیں ولی بیو آئے ہو جسے یہ خبر آئے تو امام بارا ہے پر آخری کہہ رہا ہے یا زمن کیا ہے پیال کے دن جو جو رہا ہے آخری کہہ رہا ہے یا زمن کیا ہے ہمیں ہم پر جو بھاگے تھے اچھا پھو پر یہ کہہ کرے بتا تاکہ طرح کے خبر پر جو اللہ سے حقیقت چاہ ہے پنچے ہو جائے بارا یعنی ہی ہنکھا مجھے بھنے پر ایک ٹھے کے سبھی کہیں بدا امام بھرائے تو امام آئے دو بارہ
خدا یہ نور آہد کہہ رہا ہے انہوں نے جانے چاہے خدا تعالی ہم سے ایک جو نام محمد
محبت
کہ مسلمان کے کافر نہ چاہو، یہ تو چیز جو اپنا ہے
آؤں تاں کے ہکڑی گال بدھائے انا ہکڑی بات قران کے حوالے سا اگر قران کے حوالے سا کائی گال باہر کرے وجا تو مکھے اچھی وٹھ جو نہ تو پاجے حافظن کا ونجی پوچھو حضرت ابراہیم علیہ السلام ان جو چاچو ہے آزر تاکو یا سب جو رہے ہیں ہم جو چاچو جو پائے وہ آزر آزر ہے اچھا ساہری طریقے سے قرآن میں ہم کے ابھی ہے سہر ہوا مانا ہم جو پی آزر حالانکہ پی کون ہے یہ چاچو ہے پر چاچو کی پی بھی جو بنے رہے ہیں سمجھو آئے نا دے چاچے کے بھی بابا سجے تو بنے رہے ہیں نا بابا سجے تو بنے حالانکہ حضرت ابراہیم علیہ السلام جب پی جو نہ لو جائے تارخ تارخ پی جو نہ لو آزر بنے آزر کرے ساتھو بہت پاسی جو جائے حضرت ابراہیم علیہ السلام جو بابا ہمیں چھتے دے وہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی اچھی کٹی آئی میں مکہ پس پر ہستی کا دھلی جو تو کال سمجھتا ہے نا وہ رہی ہے نا بابا یا پس پر ہستی نہ کرو نیکی کی سرا کیا بھلے بڑوں کو چھوڑنا ہو تو بھلی گا رہا ہے نا نیکی کی سرا کیا بھلے کیا بھی بھلی گا رہا ہے سکیس بن پہ آئی ہوتا نیکی کی گا رہا ہے بھلے کیا بھی سکی ہے لیکن وہ عمارت کی کٹھے مکہ چھوٹو پاجے پس پر ہستی کھا رہو کی اے تو مانو تس اے تو سمجھائے تس سب کچھ وری بھی پہنچے انہیں آسر جو نالو کافر کرے لے سکے وہاں ہے اندر پہ بھائی کیوں آپ سمجھو تا ہے نا بھلے ہی تحقیق کرے یہ حضرت ابراہیم کا بھائی خدا پہ کا بھائی سمجھے لیکن حضرت ابراہیم ان کے کافر کو لے جائے ہو تو جو آئی ہے نا تو موت ایک چور کے بھی چور نہ دے ہوا تم مسلمان کے کافر کو دے تو جو آئی ہے نا سی تم مسلمان کے کافر کو دے تمہیں یہ جورت اچھی کی بھاگا بھائی وہ سب جیدی ہو تو تمہیں مٹھا کا منتقل جھوٹی دیا تھے سلام گال نہ کدوس کلام ادھورو تھی مسلمان کی ضد تھا کافر ہن وہ مومن کی ضد تھا ہے واہ وہی واہ بابا تو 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 جیو جیو ہن وہ مومن کی ضد تھا ہے ایمان کی ضد تھا ہے ایمان کی ضد ہے نفاق جیو توجہ ائی ہے نا مومن کی ضد ہے منافقت کہ تو نتی جو ہے ذکر کوئی مارو مومن کون ہے بھائی یہی کہا رہا ہے بھائی ہے نا جو کمان مومن کو لے پتا ہے ہاں منافق آئے مسلمان کو لے تو کافر آئے موہد کو لے تو مشرک آئے مومن کو لے تو منافق آئے جو آئی ہے نا سکتا مومن کو لے تو منافق دیوے ہے نا مومن کو لے تو تو ہری منافق دیوے اور آئی ہے نا ہاں جب مومن کو دل منافق تھی ان بدام تے ہاں یہ تو جات کرے رہے وچ تب تو ہے نہ ہوتے تھا جتے مان کے مشرک پڑے ہو لا لا حدنا وہ مشرک ختم تھی لو چہ پڑے ہو محمد رسول اللہ ان کے کفر ختم تھی لو چہ پڑے ہو علی ولی اللہ مومن جو مقام بڑھو مومن وکن سے نٹھو ٹکے میں نٹھو وکن سے مومن اوہ ہے تو وکان میں نٹھو بھلے مومن جو کل ایمان ہوا ہے
جو آئی ہے نا اللہ اور بھلے وکڑی چلی ہوگی لیکن عمر ٹکر میں نتو وکڑے ٹکا ان کی قیمت آئی نہیں یہ مومن ہکڑو ہکڑو مومن ہکڑو ہکڑو توجہ ہوگی ہکڑو ہکڑو مومن اگر ان کے من توڑ پوری کائنات کے ایک پاسے کھڑو رکھو ان مومن کے دوے پاسے کھڑو رکھو تب ایسے ہم جو پڑھو بھاری ہوں جو توجہ آئی ہے نا وہ جو ان کے اندر علیہ ہے ان کے اندر حسنہ ہے ان کے اندر حسینہ ہے پروفیسر مانی روئے تھے ہر کی قیمت اگر پوچھنی تھی تو ان کی ماں زہرا کا پوچھو ان کی اگر گال پوچھنی تھی ان کی ماں زہرا کا پوچھو ان کے نانا رسول اللہ کا پوچھو ان کی وزن کی خبر پڑ جاتی اگر تو کہیں کھا بھی نہ پوچھے نا انبیاء کا بنے پوچھ تو جی مرضی آدم کا پوچھ نور کا پوچھ ابراہیم کا پوچھ موسیٰ کا پوچھ عیسیٰ کا پوچھ رسول خدا کا پوچھ اگر تو کہ انیا بھی خبر نہ تو پڑے تو بنی کربلا کے میدان کا پوچھ بنی کربلا کے میدان کا بنی پوچھت کربلا حسین تو تو بتا ہوا ہے چاہے آؤ حضرت آدم کا مٹی جگہ کا زمین بچھائی ہو جائے یا غیر آباد ہے اگر مجھے آباد کر رہا ہے تو حسین کر رہا ہے آباد کر رہا ہے تو حسین کر رہا ہے ہاں یا مینما والی زمین کرے یا کربلا والی زمین کرے انہیں زمین جو نالو کی ہوا ہے خاک شفا انہیں زمین جو نالو کی ہوا ہے خاک شفا تو انہیں زمین میں ونی کا سے کھائی آئے تو جو بیماری نہیں تھی بنے جیتنے تو مری بنی تو سا گندا ہے تو سا پچھانا پہنے مجھا عزیز ہے جو حسین جو کرشمہ ہے تو جو حسین نہ بھر بردان میں دعا ہے تو جو حسین نہ بھر بردان میں دعا ہے حسین جو قربانیوں کی انتہا ہے انتہا حسین جو قربانیوں کی انتہا ہے حسین عجیب عجیب قربانی کے لیے ہے اندر چھوڑا چلا حسین اوہ لال دنا ہے حسین اوہ لال دنا ہے جو اجلی تیب اگر کہ جو جوان روپے نے پہنچی موت ملی کے لیے نا تو پھر ہم جو پتا ہے یا ہوں کہ ماں جیرے رہن لے تیار نہ ہے جیرے رہن لے تیار کون ہے وہ جیرہ رہتا رہی سکن تو وہاں پچھے بھی سب جائے جن ام لیلہ اکبر کی ماں پہنے پت کے تیار کرے موت لیا ہے سترہ تو بنی سنید ہو کیا ہے اکبر ہے یہ لو سہنو اکبر ہے یہ لو سہنو اکبر ہے مجھے ایک روایت میں پڑھی اتنے گا ہے لیکن عیسائی نصرانی آئے حسین نصرامت انہیں اچھی ہو کہ اے فرزند رسول ہم اسلام قبول کرن لے تیار ہیں ہم لیکن شرط یہ ہے کہ رسول اللہ کی زیارت کرا لیکن شرط یہ ہے کہ رسول اللہ کی زیارت کرا پھر ہم حالانکہ امام حسین علیہ السلام کا لہو حضرت علی اکبر کا لہو حسین کا لہو رسول اللہ کا لہو ہاں کیا لکھا رہے یہ جناب حسین کے گھر میں اکبر کی ولادت تھی جو کیا امام حسین علیہ السلام نے کہا تو لے انتظار کرا وہ گھر میں چلنا تیار ہے یہ آئے جناب حسین گھر میں جو ہوا ہے مجھے علی اکبر کے گھر میں رہا ہے ان میں لیلا مجھے اکبر کے دل سے اپنے مانے مسلمان کی رہتا ہے جو انہیں نانا کی زیارت کرتا ہے جو نانا تو وہ بتا ہے کہ لیلا بتا ہے جو نانا تو موٹا ہے کو رکھ بڑھتا ہے اکبر کے جو کھڑی ہوا ہے امام علیہ السلام علیہ اکبر کے موہ مبارک کا دل میں کپڑو ہٹائے ہو تھا پھر عیسائی اس طرح کرے چاہے ہاں رسول اللہ اے ہو علی و علی اللہ ہی کلمہ پڑھ کر رہے ہیں حسین کے
بھائی مکھے ایو پتا اگر ایو نوجوان ہو جائے ایو تے ارمن سالن جو اینے کہ آپ پاؤں مرن لے اجازت دیا اجر کمال اللہ اینے کہ آپ پاؤں مرن لے اجازت دیا پوچھے تو میں میدان میں بنے تو پھل پر چھوچے لگے آن حسین باپو پاؤں ان کے دفنے مار پھل پر چھوچے آن پاؤں کے دھان یہ جناتوں مکے پاؤں کے کھلو پر جنو اجر کمال اللہ اجر کمال اللہ اجر کمال اللہ یہ جناتوں مکے پاؤں کے کھلو پر جنو اے کاش تو جوڑا پیٹا پتو بچن ہا
لاش تے پہنچے کی ہیں حمید کہتا ہوں اٹھو شیرمان حسین اٹھو اور کلی اٹھو حسین اٹھو اور کلی اٹھو حسین اٹھو اور کلی اٹھو ہر اکبر کی لاش تے کیوں پہنچے شاید یاد المقصد کہتا ہوں کہ پتر پہ لاش پسند زانو پہ زانو رسول زانو پہ زانو رسول کون ہوتی جوان پت کی لاش پہ یہ پہتے آئے جن نکرے با دھابو کا جن پہتے آئے برداشت کرے سکیل اللہ پڑھا آخری جملہ پڑھا حسین بے پنا نہیں کرے اکبر کی لاش تک پہنچا ہے لیکن اولی بار کیوں کہتے ہیں ایلا علی ایلا علی ایلا علی بطلا علی اکبر دکھے رہے ہیں حضرت سب کے لیے کے سفر پر ہوتا ہوتے ہیں جوان جوان کی لاش جوان کی لاش لیکن تیرا حسین بامبڑا پائے جو جرمان پت کی لاش سے پوتا ہے اور من پت کی لاش اور من مسلمان تیرے من چھاڑ پائی علی اکبر کی لاش سے زینب بیٹھ لیا اکبر کی لاش سے زینب بیٹھ لیا اکبر کی لاش سے زینب بیٹھ لیا صحیح ہے نا رشتہ بابا اکبر کی لاش سے زینب بیٹھ لیا جناب حسین کا برداشت نہ کرو جناب حسین سامنے ابا تو دامن کھنی زینب کی چادر پہ اٹھی تھے یہ نہ زینب کی چادر پہ اٹھی تھے اور مر کے پوچھو یہ مولا زینب سے تو چادر موجود ہے تو چادر پہ اٹھی جناب حسین سمجھتا ہم پتاش سمجھتا دینا مت پھیر زینب کی چادر پہ اٹھی نظر دینا قربان ونا Thank you.
مالو زمان عليه السلام جدا